ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وإمامنا ومقتدانا ومولانا محمدا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله مولانا العظيم دروا الشريف مالي اللهم صل على سيدنا وعلى كما صليت علي كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دینی ایمانی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں بہت دیر سے آپ اس دینی اجلاس میں بیانات اور ناک کو الگ الگ انداز میں جن لوگوں نے اپنے اپنے علم کی روشنی میں جو باتیں پیش کی ہیں ان کو سماعت کیا ہے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم جو کچھ ہمارے بزرگوں نے ہمیں بتایا ہے اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے عزیز و رات کا کافی وقت گزر چکا اور بہت ساری باتیں بھی آپ کے سامنے آ چکی ہیں اب وقت ہے کہ کچھ اختتامی باتیں وہ ہو جائیں جو ہمیں یاد رہیں ویسے تو ہمیں اس بات کا ہر جلسے میں یقین ہوتا ہے کہ آخیر میں بس ثواب کما کے ہم جاتے ہیں باتیں ہمیں یاد نہیں رہتی اصل بات یہ ہے کہ جو کہا جا رہا ہے وہ ہمیں یاد بھی رہے اور پھر ہم اس پہ عمل کرنے کی کوشش بھی کریں گے اگر ہم عمل کریں گے تو کام بنے گا اور اگر عمل نہیں کریں گے تو کہاں گئے کہیں نہیں کیا لائے کچھ نہیں گئے تھے اور چلے آئے بس اس طرح کے جلسے سے بڑی محنتوں کے بعد ہوتے ہیں بہت سارے لوگوں کا مال اور وقت جلسوں میں لگتا ہے تب جلسے کہیں جا کے منعقد ہوتے ہیں اس جلسے میں بھی یقیناً بہت سی کابشیں اور کوششیں کی گئی ہوں گی تب کہیں جا کر یہ جلسہ وجود میں آیا اور یہ منعقد ہوا اور اب آپ نے اپنے آخری پڑاؤ پر یہ جلسہ میرے پیارے بزرگوں اور یہاں کسرت نوجوانوں کی ہے خاص طور پر آپ سے کہنے آیا ہوں کہ آپ ہی اس امت کا سب سے بڑا سرمایہ ہو نوجوان کسی بھی امت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے نوجوان جس طرف چلے گا نوجوان جس راستے پہ چلے گا قوم اس راستے پہ چلے گی اور نوجوان جس راستے سے ہٹ جائے گا قوم اپنے آپ مدا ہو جائے گی بھائی کائیں شکیل بھائی میں شاعر نہیں ہوں دیکھو اس کی دھمک کم کرو یہ شاعروں کا مزاج ہے کہ الفاظ سمجھ میں آئیں یا نہ آئے دھمک چاہیے ان کو ٹھیک ہے دھمک کم کرو بات صاف سنی جائے اس کے لیے ہاں یہ ٹھیک ہے دھمک دل پہ لگتی ہے کوئی دل کا بیمار ہو تو اب ہمارے یہاں ڈی جے میں اور ان چیزوں میں کوئی فرق رہ نہیں گیا اللہ ہم سب کو ہدایت دے ہماری اور آپ کی اصل زندگی کیا ہے یہ جو دنیا میں ہمیں اور آپ کو چند روزہ زندگی ملی ہے یہ تو ایک دن ختم ہو جانی ہے یہ تو ایک دن فنا ہو جانی ہے چاہے بادشاہ ہو چاہے وہ غریب ہو فقیر ہو گاؤں کا ہو یا شہر کا ہو بہت طاقتور ہو یا بالکل دبلا پتلا ہو ایک دن وہ آئے گا بادشاہ بھی دنیا سے جائے گا اور فقیر بھی جائے گا طاقتور بھی جائے گا اور دبلا پتلا بھی جائے گا جب ہم یہاں سے جائیں گے وہ جو زندگی کا آغاز ہوگا ہمارا جسے کہتے ہیں آخرت کی زندگی اسی سے یہ طے ہوگا کہ ہم کامیاب ہیں یا ناکام دنیا تو چند روزہ ہے ہنس کے کاٹو تب بھی کٹے گی رو کے کاٹو تب بھی کٹے گی چپ ہو کے کاٹو تب بھی کٹے گی بول کے کاٹو تب بھی کٹے گی تم سو کے کاٹو تب بھی کٹے گی جاک کے دنیا تب بھی کٹے گی آج تک سورج کسی کے لیے نہیں ہے کہ میں دن کو لمبا کر دوں یا کسی کے خاطر سورج دیر سے نہیں نکلا کہ جناب والا رات لمبی ہو جائے یہ دن آ رہا ہے رات آ رہی ہے دن جا رہا ہے رات جا رہی ہے اور یوں ہی ہماری اور آپ کی زندگی بھی پیگل دی جا رہی ہے ایک دم ایک وقت آئے گا ہمیں لگے گا یہ کیا ہوا امیدیں بہت حسرتیں بہت تمنائیں بہت آرزوئیں بہت چاہتیں بہت لیکن اچانک سے ایک وقت آئے گا اجل کا وقت موت کا وقت اور اس وقت ساری حسرتیں ٹوٹ جائیں گی ساری تمنائیں ٹوٹ جائیں گی ساری عارضویں ہماری پڑی کی پڑی رہ جائیں گی عزیزوں دنیا آرزو کرنے کی جگہ نہیں ہے بلکہ کیا ہے اللہ اپنے کلام پاک میں ہمیں اور آپ کو بہت ہی پیار بھرا اور محبت کا پیغام دیتا ہے اور یہ کہتا ہے وہ اے میرے بندو اپنے اللہ اور اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو جیسے ہی ہم دوڑتے ہیں ایک تو نارمل چل رہے ہیں دوڑ لگانا اعلان ہو جائے کہ آپ کے گاؤں کے کسی کونے پہ فری پیسہ بٹ رہا ہو اعلان ہو جائے آپ کے گاؤں کے کونے پہ کہیں پر کوئی فری مال مل رہا ہو لوگ دور لگاتے ہیں کہ کہیں ہم سے رہ نہ جائے ہم پیچھے نہ رہ جائیں ہم بھی دوڑ کر کے جائیں گھر والے کہتے ہیں دوڑ کر کے جاؤ اللہ یہ کہتا ہے دوڑ کے لینے کی چیز دنیا نہیں ہے دوڑ کے لینے کی چیز مال نہیں ہے دوڑ کے لینے کی چیز یہ دنیا بھی ساد و سامان نہیں ہے اگر دوڑ دوڑ کے لینے کی کوئی چیز ہے تو اللہ سے مغفرت لینا ہے یہ دور میں کیسا کیا یہ دوڑ لگائیں ہم تو مغفرت ملے گی بھاگیں تو مغفرت ملے گی عزیزو اس کا عزیزو اس مطلب یہ ہے کہ تمہاری موت کا وقت تمہیں بتا نہیں کب آئے گی کی کل کیا ہوگا اللہ فرماتا ہے وَمَا تَدْرِي نَفْسُ مَاذَا تَقْسِمُ غَدَا وَمَا تَدْرِي نَفْسُ بِعَيْءِ أَرْضٍ تَمُوتٍ اے میرے بندو تمہیں کیا پتا کہ تم کل کیا کرو گے اور کس زمین کے ٹکڑے پر کہاں تمہاری موت آئے گی یہ تمہیں نہیں پتا کب آئے گی کہاں آئے گی کون سی جگہ پہ آئے گی کس کام میں آئے گی کیا کرتے ہوئے موت آئے گی اللہ کرتا یہ ہمیں پتا ہے کہ کب موت آئے گی جب تمہیں پتہ ہی نہیں ہے موت کب آئے گی بس یہ بتا دیا کہ آئے گی تو تمہارا کام یہ ہے کہ تم تیاری کرتے رہو اور اس کا طریقہ یہ ہے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے بولتے چالتے حران ہر قدم پر اپنے اللہ سے معافی مانگو اللہ مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو معاف کر دے توبہ کرتے رہو توبہ کرتے رہو اگر توبہ کرتے کرتے تمہاری موت آ گئی عزیزوں دنیا میں کتنی اچھی زندگی جینا ہے اس کی فکریں کم کرو بلکہ اس کی فکریں زیادہ کرو کہ میری زندگی کا سب سے حسین دین سب سے خلصورہ دین سب سے پیارا لمحہ وہ ہو جس میں میری موت آئے یقیناً موت ہی انسان کی زندگی, زندگی کیوں طے کرتی ہے, ہے اور بہت ہی انسان کی آنے والی زندگی طے کرتی ہے اگر کسی کی موت اچھی ہو دنیا کہتی ہے دنیا میں تو بہت پریشان رہا مگر کلمہ پڑھتا ہوا گیا ہے اللہ اللہ کرتا ہوا گیا ہے آخری وقت میں اللہ نے اس کو کلمہ نصیب کیا اور عزیزو پوری زندگی اچھی ہو مگر موت کے بعد اس کی زبان پہ کچھ اور ہو اچھی نہ ہو موت کے وقت ہائے ہائے ہو دنیا یہ کہتی ہے بڑا برا دنیا سے گیا ہے اللہ اللہ بھی کر کے نہ گیا اس لیے میرے اللہ ہمیں قرآن میں پیار بھرا پیغام دیتا ہے اے میرے مجھ سے معافی مانگ لو توبہ کر لو جو بھی تم کرتے ہو تم سے جو بھی گناہ ہو گئے ہو وہ گناہ تم سے ہو گئے فقال الله اللا سما يسجد هو، تومس كيع في تومه الله في القران من يكه تعي قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا ابن إيه بندوغو

جنت بھی ہے اور جہنم بھی ہے یہ جہنم کیا ہے اور یہ جنت کیا ہے عزیزوں جہنم اتنی بری جگہ اتنی بری جگہ اللہ نے خود قرآن میں کہا انہاں ساعت مستقر و یہ تو بہت بری ٹھہرنے کی جگہ ہے اس میں پانی جو ملے گا جہنم میں وہ اتنا خطرناک ہوگا کہ جب پینے کو پانی دیا جائے گا اللہ قرآن میں یہ کہتا ہے موجود جب وہ پانی چہرے کے قریب آئے گا یہ تھال جھلس جائے گی اور جب منہ میں جائے گا زبان کٹ کے باہر آ جائے گی اور جب حلق کے اندر پیٹ میں پہنچے گا آتے کٹ کے باہر نکل جائیں گی جہنم اتنی خطرناک جگہ ہے اِن شجوت طعام کے لیے وہاں پیڑ کا پھل تمہیں دیا جائے گا وہ اتنا کڑوا اتنا بدمزہ اتنا کانٹے دار ہے کہ اسے تم موں میں لوگے تو تمہارے موں کے گلوے یہ دونوں طرف کے گائے اس کی بدبو سے جل جائیں گے اور اس کے کانٹوں سے چھل جائیں گے جہنم اتنی بری جگہ اتنی بری جگہ اللہ نے قرآن میں کہا او وہ لوگ جو دنیا میں پیسے والے ہو مال والے ہو بڑے رتبے والے ہو یا غریب ہو فقیر ہو مزدور ہو یا رشی والے ہو بتائے آئیں فَقَدْ لوگو جو دنیا میں خود کو جہنم سے بچا کے چلا گیا جنتی بنا کے چلا گیا یہی ہے حقیقت کا کامیاب عزیزوں دنیا میں اللہ نے کہا میں نے تمہیں دنیا میں دونوں راستے دیئے صحیح پہ چلو غلط پہ چلو فَعَلَّمَا و صحیح بھی دیا غلط بھی دیا اچھا بھی دیا برا بھی دیا اور تمہیں چوائز دی ہے صحیح پہ چل کے آوگے گے جنت ملے گی